गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग। आप जहाँ भी हैं खुश रहें। लिबर्टी कॉर्नर से परवेज़ रोशन आपकी खिदमत में इस्लाम पेश करता है और बहुत इस्लाम पेश करता आपको। मैं जहाँ पे हूँ आप जानते हैं, मैं फॉरेस्ट में हूँ और यहाँ ट्रॉपिकल मौसम होता है, सीज़न इसका बहुत अच्छा होता है। गर्मी भी होती है, सर्दी भी होती है। सर्दी तो नहीं होती है लेकिन पहाड़ी इलाकों में काफ़ी सर्दी होती है और कभी कभार समंदर के ऊपर भी सर्दी होती है। लेकिन आज मैं आपको ये बात बता दूं कि आज एक बड़ा स्पेशल ये हमारा वीलॉग होगा, बड़ा ही स्पेशल। तो सबसे पहले तो मैं लिबर्टी कॉर्नर की तरफ से डीजीए BKK 2020 की तरफ से आपसे गुजारिश करता हूं कि ये आपका जो अपना चैनल है जिसका मैंने नाम बताया डीजीए BKK 2020, आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं या आपको याद नहीं रहा, एक ट्राई कर लीजिए। इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें और जो बेल आइकॉन का बटन है वो ज़रूर दबा दें ताकि फिर आपको ये यूट्यूब की तरफ से फ़ौरन आपको वो मिल जाती है। फिर हमारी जो वीडियो होती है, हमारा जो वीलॉग होता है, कोई इंतज़ार नहीं करना पड़ता या आपको ढूंढना नहीं पड़ता। हर वो नई इन्फॉर्मेशन जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं जिससे मसीही कलीसिया, पाकिस्तान के लोग बाखबर रहें कि इनके ऊपर किस तरह जुल्म व सितम हो रहे हैं और इनके ऊपर जो चर्च के लोग हैं जिन्होंने इतने जुल्म डाए हैं, इनके साथ इतनी फरेबकारी की है मज़हब के नाम पर, उनसे आप बाखबर हो जाएं, उनसे निकलें और बाइबल मुकद्दस की जो असल तलीम है, जो हमें वो बताती है असल जो हमें, लेकिन हम उसे क्यों कबूल नहीं करते, हम उस खबर तक भी पहुँचें और ये जानें कि खुदावंद के इस कलाम को कौन, अब मैं क्या कहूँ, कोई इसको छेड़ तो नहीं सकता, ये हमारा ईमान है। लेकिन जिस तरह उसकी बर्बादी लोगों की कर रहे हैं, ये खुदा के लोगों की, ये एक बहुत ही इंतहाई अफसोसनाक मैं आज आपको बात बताने जा रहा हूँ। आप इसको पूरा सुनिए मेरे इस वीलॉग को। आज का वीलॉग बहुत अहम होने वाला है, ये मैं आपको बता दूँ, आपकी ये ज़िंदगी बदल देगा। मेरा ये चैलेंज है आपको। तो मैं आज उनके लिए भी ये बता दूं कि जो लोग मुझे अक्सर ये फ़ोन करते हैं, कमेंट्स करते हैं कि जी आप हर वक्त चर्च ऑफ पाकिस्तान के पीछे पड़े रहते हैं, उनकी गंदगी को बाहर लाते रहते हैं। हालांकि तो आप जी FGA के पीछे चल चल पड़ते हैं जी, उनके जो लुटेरे हैं, उनके जो ठरकी बाबे हैं, वो लियाकत कैंसर है, वो काशिफ चांद है जी, वो मुर्गी चोर है जी, आप उनके पीछे लगे रहते हैं। आप जी UCH के पीछे लगे रहते हैं, वो एक चोरों की नानी जो बैठा हुआ है विक्टर अजराया, आप जी उनके पीछे चढ़े रहते हैं, मजीद एबल के पीछे और गुजरांवाले के, जो हम उनके लिए एक बड़ी लेकर आ रहे हैं अगले वीलॉग में, गुजरांवाले वालों के लोगों के लिए वो मजीद एबल ग्रुप और सारा ये लुटेरों का जो साबर गुल वगैरह सारे ना जी, इनके लिए भी बड़ा एक हम अच्छा वीलॉग करने वाले हैं। लेकिन आप जी कैथलिक के ऊपर नहीं बोलते, कैथलिक से मुराद रोमन कैथलिक के मतलब। तो जनाब हम ऐसा नहीं है, हमारे पास जो ऑथेंटिक खबरें आती हैं, जो हमारे पास एक क्लियर चीज़ें आती हैं, हम इस चैनल पे वो करते रहते हैं। लेकिन जो उन्होंने नहीं सुना वो मेरे चैनल को, जो आपका अपना चैनल है डीजीए BKK 2020, उसको देखें कि हमने कितनी कैथलिक के ऊपर भी जो कैथलिक चर्च है उसके जो ये प्रीस्ट हैं, इनके मतलब हमने क्या कुछ कह रखा है। हम वही कहते हैं जो सच है और वो कहते रहेंगे। ये भी आपको बात बता दें, आज मैं आपको जो बात बताने जा रहा हूँ ना, वो बहुत ही एक कैथलिक चर्च के लिए बहुत ही आज ये एक ख़तरनाक खबर होगी और ये खौफनाक भी होगी और उन लोगों के लिए डूब मरने का मकाम है जो कैथलिक चर्च को पाकिस्तान में ऑपरेट कर रहे हैं, जो चला रहे हैं, उनके लिए बहुत ही ये एक बुरी खबर है। तो मैं आपको ये बता दूं कि मैंने जो जब सेबेस्टियन शाह जो हैं, शाह तो नहीं है शॉ हैं, तो ये समझें शाह शॉ ये सब इनके लफ्ज़ों की हेरा फेरी है लोगों की ना, लोगों को चक्कर देने के लिए। तो ये आपको बता दूं, उनके उससे पहले भी मेरे चैनल पे ये वीडियो मौजूद हैं, वीलॉग मौजूद है, आप देख सकते हैं। लेकिन आज जो है ना जी, मैंने अब नाम आपके सामने एक्सप्लोर कर दिया है, तो आप ये समझें, ये इसके बाद मैं नहीं समझता कि उस सेबेस्टियन शॉ को जो मैं बातें कर रहा हूँ ये सच्ची हैं, तो फिर उनको जवाज़ नहीं बनता कि वो अपनी बिशप की वो जो मनसब है, एक बहुत बड़ा मनसब है आर्च बिशप का या बिशप का, उसके ऊपर वो एक दिन भी उन्हें कंटिन्यूटी
اسے جاری رکھا جا سکے یا وہاں پہ وہ بیٹھ سکیں۔ تو جو بات کی ہے ایک میں نے، اور پھر آپ کو ایک اور بھی بات بتا دوں، کانسینٹ کے بغیر میں کچھ نہیں کہتا۔ میں متعلقہ آدمی سے پوچھتا ہوں، جو الزام لگا رہا ہوتا ہے، جو بندہ واقعہ سنا رہا ہوتا ہے، میری یہ کوشش ہوتی ہے بہت، بلکہ میں 100% کوشش کرتا ہوں کہ میں اس بندے تک پہنچوں، سچائی تک، ایک ون وے تو میں کلیئر کروں۔ اگر میں دونوں سائڈ نہیں کر سکتا تو میں اس کی کنسنٹ کے بغیر، ان کی اجازت کے بغیر یہ کام نہیں کرتا۔ آج جو میں آپ کو ویڈیو بھی دکھاؤں گا نا ایک، وہ بھی اتنی خوفناک ہے کہ، لیکن پھر بھی میں نے اس بندے سے جو رومن کیتھولک پریسٹ ہے اس سے اجازت لی ہے، اس سے پرمیشن لی ہے، اس سے کنسنٹ کیا ہے کہ بھئی آپ مجھے کرتے ہو تو پھر میں اس کو پبلش کروں گا۔ تو انہوں نے مجھ سے اتفاق کی ہے، ایگری کی ہے، مجھے پرمٹ کیا ہے، تو پھر یہ میں آج آپ کو وہ ویڈیو دکھاؤں گا کہ جس ویڈیو میں وہ سارے کالے کرتوت، وہ جو سیباسٹین شو ہے اس کے وہ بندہ بیان کر رہا ہے، اسے دھیان سے سنیں۔ اس نے جو، اگر تو یہ الزامات ہیں تو یہ بہت ہی قابل افسوس ہے، اور اگر یہ سچ ہے تو سب سے پہلے تو میں اس کو، جو کہ وہ پریسٹ ہے الفنوس، راشد یا رشید اس کا نام ہے، رشید الفنوس، انہوں نے سب کچھ دکھایا ہے اس میں کہ جی اس نے میرے ساتھ یہ کیا ہے۔ تو سب سے تو میں پہلے اسے کہوں گا کہ کرسچینٹی بزدل لوگوں کا نام نہیں ہے، کرسچینٹی پڑھے لکھوں لوگوں کا نام ہے، کرسچینٹی دلیر لوگوں کا نام ہے۔ جو تم نے حرکتیں کی ہیں کہ جی یہ میں کرتا رہا، میں اسے مساج کرتا رہا، وہ مجھے مجبور کرتا رہا، تو میں نے پھر بھی یہ سب کچھ نہیں کیا، تو آپ نے نہیں کیا تو اس کا مطلب آپ سب سے دنیا میں کہ بزدل لوگ ہو۔ تم نے کیا سکھانی کرسچینٹی کسی کو؟ آپ اس کو سزا دیتے، کیا آپ نے سدا رہنا ہے؟ اگر وہ آپ کو اب نکال دیتے ہیں اس سسٹم سے تو پھر بھی تو آپ نے جانا ہے نا کہ جی میری زندگی کی، میں نے پڑھا، میں نے، کتنے لوگ ہیں جو ٹریننگ کرنے، جن کو میں جانتا ہوں کہ وہ ٹریننگ کرنے گئے، سیمنری میں گئے اور بھاگ گئے، شادیاں کر لیں، اور کئی بے شمار لوگ ہیں۔ اور رات کو مجھے ایک ایسا آدمی بتا رہا تھا جو خود بھی گیا تھا وہاں پہ، اور اس نے مجھے بتائی ایک محبوب کی پریسٹ کیا، میں اس کا پورا نام نہیں لے رہا، کہ جی وہ کس طرح ان کے ساتھ ایک چارپائی بھی سوتا تھا اور وہ کس سائڈ میں ہوتا تھا۔ بڑی شرم کی بات ہے یار یہ ہے چرچ کی صورتحال۔ تب میں نہیں چاہتا کہ یہ ساری چیزیں میں ہی بتا دوں، آپ وہ ویڈیو دیکھیں، وہ جو ہے وہ پریسٹ، یار اگر تو اس نے غلط کیا ہے، اگر وہ کوئی الزام لگا رہا ہے تو پھر تو بہت برا ہے، اور اگر یہ سچ ہے تو جناب پورا رومن کیتھولک چرچ دنیا کا اس کے ساتھ کھڑا ہو جائے، اور جتنے بھی اس طرح کے گے ہیں، یہ جو بشپ بنے ہوئے ہیں، ان کو فوری طور پہ نکالنا چاہیے، کیونکہ خدا کے کلام کے یہ خلاف ہے۔ اگر کسی کو کلام آتا ہے تو یہ میری بات آپ سمجھ لیں۔ تو میں آپ سے درخواست کر رہا ہوں، اس میرے ویلاگ پہ آپ نے اپنے کامنٹس ضرور دینے ہیں، اور میں زیادہ آپ کے درمیان اور اس ویڈیو کے درمیان حائل نہیں ہونا چاہتا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ یہ سنیں، اور ہر چرچ تک، ہر رومن کیتھولک جو ممبر ہے چرچ کا، جو ادارے ہیں، ان تک یہ پیغام اس بندے کا جانا چاہیے، اور فوری طور پر اس پر ایکشن ہونا چاہیے۔ اور جو اس نے خدشات ظاہر کیے ہیں کہ اگر اس کی جان کو کوئی خطرہ ہوا تو وہ کون لوگ شامل ہوں گے، اس نے اپیل بھی کی ہے، وہ بھی آپ اس میں ضرور سنیے۔ تو آئیے چلتے ہیں اس ویڈیو کی جانب جو اس نے نشر کی ہے۔ رشید الفنوس صاحب ہیں، وہ بھی پریسٹ ہیں۔ آئیے ہمیں کس پہ اعتبار کرنا ہے؟ اگر ایسے ہی پریسٹ ہیں تو پھر ہم کیا کریں؟ اگر ایسے ہی بشپ ہیں تو یہ بیچارے کرسچن لوگ کہاں جائیں؟ تو آئیے، اس سے پہلے میں آپ سے درخواست کر دوں، DGA BKK 2020 کو آپ مت بھولیے سبسکرائب کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا، اور آپ نے خاص طور پہ اس ویلاگ پہ مجھے ضرور کامنٹس کیجئے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ آئیے سنتے ہیں اس کی ویڈیو۔ میں فادر راشد الفونس آپ سب کی سلامتی چاہتا ہوں۔ آج جس سچ کو آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں، یقیناً اس کے بعد میری جان کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے، اس لیے میں وزیر اعظم پاکستان، چیف جسٹس آف پاکستان، چیف آف آرمی سٹاف اور مذہبی قیادت پاپائی سفیر پاکستانی بشپ کانفرنس کو بتانا چاہتا ہوں کہ میرے جانی تحفظ کو یقینی بنایا جائے۔ اس سچ کو سامنے لانے کا مقصد مسیحی لوگوں کے ایمان کو ٹھکرانا نہیں، مسیحی لوگوں کے ایمان کو کمزور کرنا نہیں،
اور نہ ہی انتشار پھیلانا ہے، بلکہ رومن کیتھولک چرچ کے آرچ ڈائسس آف لاہور کی مذہبی قیادت کے گھنونے اور آمرانہ رویے سے جان چھڑانا ہے۔ اس ویڈیو میں آرچ بشپ سیباسٹین فرانسس شو کی اس مکروہ اور منافق چہرے کو ننگا کرنا ہے جسے سن کر آج انسانیت بھی شرما جائے گی۔ اس کے ہم جنس پرست لونڈے باز اور گھنونے رویے کا چہرہ میرے سامنے اس وقت آیا جب میں 2015 میں اپنی کہنانہ تربیت کو مکمل کر کے ڈائسس میں واپس آیا تو مجھے پاسٹر ورک کرنے کے لیے پسرور پیرش میں بھیجا گیا۔ 12 مارچ 2015 کو میرے ساتھ 3 لوگ ڈیکن کے عہدے پر فائز ہوئے۔ ڈیکن بننے کے بعد میرا پاسٹر ورک سیکرڈ ہارٹ کیتھیڈرل لگا دیا گیا، اور یہی وہ مقام ہے جہاں سے بشپ سیباسٹین کے ہم جنس پرست ہونے کا راز مجھ پر کھلا کہ بشپ مردوں سے بدفعلی کروانا پسند کرتا ہے، یعنی کہ یہ پیسیو ہومو ہے۔ یہ لوگ دوسرے مردوں سے بدفعلی کروانا پسند کرتا ہے، دوسرے لوگوں سے یہ صحبت کروانا پسند کرتا ہے۔ چونکہ میں کیتھیڈرل میں رہائش پذیر تھا تو بشپ اکثر سونے سے پہلے مجھے اپنے کمرے میں مالش کروانے کے لیے بلایا کرتا تھا، بلکہ کیتھیڈرل میں ایک کک بھی تھا جس کا نام شفیق ہے، وہ بھی مساج کیا کرتا تھا۔ ایک دن بشپ مساج کرواتے وقت مجھے کہتے ہیں کہ میرے ساتھ بدفعلی کرو۔ بشپ چونکہ پیسیو ہومو ہے اور اس سے بدفعلی کروانا پسند ہے، لیکن میں نے اسے اپنا بشپ تصور کرتے ہوئے اس عمل کو عمل میں لانے سے انکار کر دیا، اور جیسے میں نے سنا کہ یہ پیسیو ہومو ہے تو اس چیز نے نہ کہ صرف مجھے بلکہ میری ذات کو، میرے ایمان کو، میری روحانیت کو اس سے چکنا چور کر کے رکھ دیا، اور مجھے یہ سوچنے پر مجبور کر دیا کہ میں اپنی زندگی کے کس سفر پر رواں دواں ہوں۔ اس بات نے میرے رونگٹے کھڑے کر دیے، اور میں اس بات کی تائید کرتا ہوں کہ جو مجھے سنے گا، جو جان مجھے سنے گی، وہ بھی میرے ساتھ تڑپ کر کہے گی کہ اس کی عادت سے ہمیں چھٹکارا چاہیے، اس کی عادت سے ہمیں چھٹکارا چاہیے۔ میرے عزیز سامعین، بشپ نے مجھے دھمکی دی کہ اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو میں تمہیں کبھی بھی اور کہیں بھی جینے نہیں دوں گا۔ اس طرح میری زندگی کا یہ سفر جاری و ساری رہا، پریشر میں رہا، دبدباؤ میں رہا اور دبتا رہا، لیکن میں نے اپنی کہانت سے، اپنے بلاوے سے میں نے منہ نہیں موڑا۔ میری زندگی کا سفر چلتا گیا، اور وہ دن آیا جب 26 اگست 2016 میں کہانت کے رتبے پر فائز کیا گیا، اور آج مجھے شرم کے ساتھ اقرار کرنا پڑتا ہے کہ مجھے کاہن بنانے والا، میری آرڈینیشن کرنے والا یہی پیسیو ہومو بشپ آرچ بشپ سیباسٹین فرانسس شو ہے۔ مجھے ایسا عمل کرنے کو بار بار اکسایا جاتا رہا، اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو میں تمہاری ٹرانسفر کر دوں گا۔ میں نے اس بات کو اتنا خاص نہ لیا، اس بات کو میں نے عام سمجھا، لیکن میں نہیں چاہتا تھا کہ اس کے دل میں اور کیا کس قسم کی بغاوت جو ہے وہ جنم لے گی، اور وہی ہوا جس بات کا ڈر تھا۔ اس نے میری یہاں سے کیتھیڈرل سے میری تبدیلی اس نے حافظ آباد پیرش میں بطور اسسٹنٹ پریسٹ کے کر دی، اور ٹرانسفر میرے پہلے تعیناتی پیرش میں تعیناتی خط پر نہ اس نے اپنی مہر لگائی، نہ اس نے اپنا دستخط کیا، اور میں پروف کے طور پر، میں ثبوت کے طور پر یہ خط آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ جس پر دستخط اور مہر محترم فادر فرانسس گلزار نے لگائی ہے، کہ جو اس ڈائسس کا ویکر جنرل تھا۔ پھر 2018 میں مجھے 2017 کے لاسٹ میں ہی مجھے لاہور بلا لیا، دوبارہ ٹرانسفر کر کے لاہور بلا لیا گیا، اور 2018 کے شروع میں مجھے بشپ نے دوبارہ اپنے ساتھ بدفعلی کرنے کو کہا، اور بولا اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو میں تمہیں کبھی بھی پیرش پریسٹ نہیں بناؤں گا۔ اس بار میں نے دنیاوی حکمت سے کام لیا اور کہا کہ اگر مجھے آپ پیرش پریسٹ بننے کا خط دیں گے تو میں آپ کے ساتھ یہ عمل کروں گا، تو آپ کی بات مانوں گا۔ اس دفعہ بشپ نے مجھے
पसरूर पैरिश का पैरिश पीस मुकर्रर किया। और हैरानगी की बात यह है कि इस दफा उन्होंने मुझे मेरा तैनाती खत पर अपनी मोहर लगाकर और अपना दस्तखत लगाकर मुझे यह लेटर दिया था। लेकिन मैंने लेटर को हासिल करने के बाद फिर इनकार कर दिया और मैंने कह दिया कि मैं ऐसा नहीं करूंगा। पसरूर पैरिश में खिदमत करते हुए करने के दौरान 26 जुलाई 2020 को मेरा एक्सीडेंट हुआ, जिसमें मैं शदीद जख्मी हुआ और मेरे बाएं बाजू पर 4 फ्रैक्चर्स जो है वो हुए थे। इसके बाद मेरा ऑपरेशन हुआ। ऑपरेशन होने के बाद मैं अपनी आज़ाद मर्जी और बिशप की इजाज़त के साथ मैं अपने घर पर गया इलाज के लिए और आराम के लिए। फिर सेहतियाब होकर हुआ जब, तो बिशप ने मुझे 11 जनवरी 2021 को टेलीफोन करके कहा कि आप सेमिनरी में चले जाएं। चूंकि मैंने बिशप की यह बात नहीं मानी थी, बिशप ने एक दफा फिर से मुझे जो है खत नहीं दिया, जुबानी कलामी इन्होंने मेरी अपॉइंटमेंट की और फिर मुझे ये बोला, ये भी नहीं बताया कि किस हैसियत से आप सेमिनरी जाओगे। मुझे बस वैसे बता दिया गया और मैं सेमिनरी आ गया। 2022 में जब मैं सेमिनरी में था तो बिशप ने मुझे कहा, अगर तुम मेरे साथ बदफेली करने के लिए तैयार नहीं तो फिर 3 से 4 लड़के जो सेहतमंद है उनको मेरे पास लेकर आओ और मैं उन्हें अपने लिए कायल करूंगा। मेरे इस ज़मीर ने इस बात को गवारा नहीं किया कि जिस काम को करने के लिए मेरा ज़मीर तैयार नहीं हुआ था, उस काम को मैं सेमिनरी में रहते हुए एक उस्ताद होते हुए मैं कैसे उन बच्चों को बिशप के पास भेज सकता। मैंने एक दफा फिर से ये गैर ताबेदारी का मुजाहरा किया। बिशप जो कि पैसिव होमो है, ये बदफेली करवाना पसंद करता है और इसने ऐसे लोगों को पसंद करता है, ऐसे लोगों को पसंद करता और ऐसे लोगों को तहफ़्फ़ुज़ करता है जो एक्टिव और पैसिव होमो है। जो एक्टिव और पैसिव होमो है ये उनको पसंद करता, उन्हें प्रमोट करता, उन्हें तहफ़्फ़ुज़ देता है। मैंने ये बात अपने रूहानी उस्तादों से, अपने एतराफ़ करने वाले जिनसे मैं एतराफ़ करता था उनके आगे भी मैंने बात कही थी, लेकिन वो भी काहिन है और उन्होंने इस बिशप के आगे इसका सामना करना कभी मुनासिब ना समझा। अजीज सामीन, ये तो सिर्फ इसका एक मकरू और घिनौना चेहरा है। मेरे पास इसकी करप्शन और इसकी बुराइयों के और भी बहुत से सबूत हैं जो कि वक्त आने पर मैं जाहिर करूंगा। मेरी आप सब से गुजारिश है कि मेरी इस बात पर कान लगाए जाए, इस बात को जानने के लिए जांच पड़ताल की जाए, तफ्तीश की जाए और जल्द अज जल्द मेरी आवाज को इतना बुलंद किया जाए और मेरी आवाज, मेरा ये बयान सिर्फ पाकिस्तानी अदालत अदलिया निज़ाम में नहीं है, पाकिस्तान की सिविल अथॉरिटीज में नहीं है। मेरा ये बयान अवाम की अदालत में है कि जिनके सर पर ये मजहबी आलम की हैसियत से मुसल्लत हुआ पड़ा है, जो कि मसीही कौम के लिए एक शर्मनाक चेहरा है। मैं इस बात के साथ अपना इस गुफ्तगू का, अपने इस बयान का इख्तिताम करता हूँ। चलते हैं दबे पांव कोई जाग न जाए, चलते हैं दबे पांव कोई जाग न जाए, गुलामी के असीरों की यही खास अदा है। होती नहीं जो कौम हक बात पे यकजा, होती नहीं जो कौम हक बात पे यकजा, उस कौम का हाकम ही फक्त उसकी सजा है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।